بسم الله الرحمن الرحيم بات ہے جس کی ماں آمینہ ہوئی جس کی بیوی ختیجہ ہوئی جس کی بیٹی ہوئی فاطمہ اس محمد کی کیا بات ہے پوری توجہ اس محمد کی کیا بات ہے کلمہ لا الہ کے لیے کلمہ لا الہ کے لیے پوری توجہ کلمہ لا الہ کے لیے دین حق کی بقا کے لیے اور کسی کا شبیر کربل چلا اس محمد کی کیا بات ہے سنے کون کون یہاں پہ پاکستانی بیٹھے ذرا اٹھائے نہ ہاتھ کہو سبحان اللہ اب یہ آخری مصرع میرا پاکستان کے حوالے سے ہے اور جو جو پاکستانی ہے انشاءاللہ وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے گا سبحان اللہ اس محمد کی کیا بات ہے جس کے بھائی علی مرتضیٰ اس محمد کی کیا بات ہے جس کی بیٹی ہوئی فاطمہ اس محمد کی کیا بات ہے جس کا شبیر کربل چلا اس محمد کی کیا بات ہے پتہ چل جائے سب کے سب پاکستانی بیٹھے ہیں اس محمد کی کیا بات ہے پنجاب سرحد بلوچستان پنجاب کوئی ہاتھ بھی نیچے نہ بولا دکھ ہوگا پنجاب سرحد بلوچستان سندھ گلگت بلتستان اور جس کے صدقے یہ ملک بنا اس محمد کی کیا بات ہے